أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة على آلها، أما بعد، ہمارا جو موضوع چل رہا تھا وہ یہ تھا کہ ماہ مبارک کے رمضان کے روزوں کا اجر و ثواب. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ اگر کوئی بندہ ماہ مبارک کے رمضان کے 26ویں دن کا روزہ رکھتا ہے تو اللہ رب العزت اس روزے کی عوض اس انسان کے لیے یہ قرار دیتا ہے کہ اللہ تعالیٰ تم لوگوں کو طرف سے اپنی نظر رحمت کرتا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ تم لوگوں پر اپنی نظر رحمت کرتا ہے اور تم لوگوں کے سب گناہوں کو بخش دیتا ہے سوائے خون ریزی اور مال کے جو تم نے دوسروں کا کھایا ہو. تمہارے گھروں کو ہر روز 70 بار غیبت، جھوٹ اور تہمت سے بچاتا ہے. یہ اس بندے کا کا ثواب ہے جو بندہ ماہ مبارک رمضان کے 26ویں دن کا روزہ رکھتا ہے. اللہ رب العزت سے یہی دعا کرتے ہیں کہ مالک ہمارے گناہوں کو بخش دے اور ہمیں اس ماہ مبارک رمضان کے باقی دنوں سے زیادہ استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے.